नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल कमर का तर्जुमा कंप्लीट किया और इस ब्लॉग में सूरतुल अल रहमान की तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए और नए हो तो मेरे चैनल नरगिस फातिमा को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स लाजमी करिएगा नाज़रीन। तो आपके एक कमेंट से हौसला अफजाई होता है। और आइए सूरतुल अल रहमान के रुकू नंबर 1 से तर्जुमा का विर्द करते हैं। सूरह रहमान मदनी है। इसमें 78 आयत और 3 रुकू है। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। रहमान ने अपने महबूब को कुरान सिखाया, इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया, मकान दिया यकून का बयान उन्हें सिखाया। सूरज और चांद हिसाब से हैं और सब्जे और पेड़ सजदा करते हैं और आसमान को अल्लाह ने बुलंद किया। और तराजू रखी और तराजू में बेइक्तदाई न करो और इंसाफ के साथ तौल कायम करो और वज़न न घटाओ। और ज़मीन रखी मखलूक के लिए, उसमें मेवे और गिलाफ वाली खजूरें और भूस के साथ अनाज और खुशबू के फूल। तो ए जिन व इंस, तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? उसने आदमी को बनाया बजती मिट्टी से जैसे ठिकरी, और जिनको पैदा फरमाया आग के लौके से। तो तुमने दोनों अपने रब की कौन सी नेमत झुठलाओगे? दोनों पूरब का रब और दोनों पश्चिम का रब। तो तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? उसने 2 समंदर बहाए के देखने में मालूम हो मिले हुए, और है उन्हें रोक कि एक दूसरे पर बढ़ नहीं सकता। तो अपने रब की कौन सी नेमत झुठलाओगे? उनमें से मोती और मूंगा निकलता है। तो अपने रब की कौन सी नेमत झुठलाओगे? और उसी की है वह चलने वालियों के दिया में उठी हुई है जैसे पहाड़। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? ज़मीन पर जितने हैं सबको फना है, और बाकी है तुम्हारे रब की जात अजमत और बुजुर्गी वाला। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? उसी की मांगता है जितने आसमानों और ज़मीन में है, उसे हर दिन एक काम है। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? जल्द सब काम बंटा कर हम तुम्हारे हिसाब का कशद फरमाते हैं। ए दोनों भारी गिरोह, तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? ए जिन व इंसान के गिरोह, अगर तुमसे हो सके कि आसमानों और ज़मीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ। जहाँ निकल कर जाओगे उसी की सल्तनत है। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? तुम पर छोड़ी जाएगी धुएं की आग की लपट और बेलपट का काला धुआं। तो फिर बदला न ले सकोगे। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? फिर जब आसमान फट जाएगा तो गुलाब के फूल सा हो जाएगा जैसे सुर्ख नारी। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? तो उस दिन गुनहगार के गुनाह की पूछ न होगी किसी आदमी और जिन से। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? मुजरिम अपने चेहरे से पहचाने जाएंगे तो माथा और पांव पकड़कर जहन्नुम में डाले जाएंगे। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? ये है वह जहन्नुम जिसे मुजरिम झुठलाते हैं। फेरे करेंगे उसमें और इंतहा के चलते खोलते पानी में। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? और जो अपने रब के हजूर खड़े होने से डरे, उसके लिए 2 जन्नतें हैं। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? बहुत सी डालों वालियाँ। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? उनमें 2 चश्मे बहते हैं। तो अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे?
ان میں ہر میوہ دو دو قسم کا، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اور ایسے ایسے بچھونوں پر تکیہ لگائے جس کا استر کنادیز کا، اور دونوں کے میوے اتنے جھکے ہوئے کہ نیچے سے چن لو، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان بچھونوں پر دو عورتیں ہیں کہ شوہر کے سوا کسی کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتی، ان سے پہلے انہیں نہ چھوا کسی آدمی اور نہ جن نے، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ لال اور یاقوت اور مونگا ہے، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ کیا ہے مگر نیکی، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اور ان کے سوا دو جنتیں اور ہیں، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نہایت سبزی سے سیاہی کی جھلک دے رہی ہے، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں وہ چشمے ہیں چھلکتے ہوئے، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے اور کھجور اور انار ہیں، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں عورتیں ہیں عادت کی نیک، صورت کی اچھی، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ حوریں ہیں نیموں پر پردہ نشین، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان سے پہلے انہیں ہاتھ نہ لگایا کسی آدمی اور نہ کسی جن نے، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تکیہ لگائے ہوئے سب بچھونوں اور منقش خوبصورت چاندنیوں پر، تو اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ بڑی برکت والا ہے تمہارے رب کا نام، جو عظمت اور بزرگی والا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا سورۃ الرحمن کے رکوع نمبر 3 تک کا ترجمہ۔ امید ہے آپ سب کو پسند آئے گا۔ آئیے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ لاکھوں کروڑوں درود بھیجتے ہیں، اور اللہ کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں آپ سب ناظرین کے لیے، عزیز و اقارب جتنے بھی مسلم اللہ کا کلمہ پڑھنے والا ہے سب کے لیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو اخلاص والے اعمال نصیب فرما، اے اللہ موت تک ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمانا، اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرمانا، اے اللہ آج کے دن کی تمام نعمتوں فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرمانا، اے اللہ تیری عظمت اور بڑائی والا زندگی عطا فرما، اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ تیری رضا اور خوشنمی والی زندگی عطا فرما، اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرما، اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ جھوٹ غیبت کینہ تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مالی جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ ہم سب کو ہمارے والدین عزیز رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو سکون و اطمینان کی دولت والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو ہمارے اولاد کو صالح بنا، اے اللہ ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما، اے اللہ دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب فرما، اے اللہ قیامت کا دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا، اے اللہ دنیا آخرت کی ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ جنت والے نورانی اعمال والی زندگی عطا فرمانا، اے اللہ ہم سب کو پاک انسانوں میں شامل کر دے، اے اللہ ہم سب کو وجود کو سب کے لیے رحمت بنا، اے اللہ تیرے مغفرت کا نور ہم سب کے دلوں میں ڈال دے، اے اللہ تیری عظمت اور بڑائی ہم سب کے دلوں میں ڈال دے، اے اللہ دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو ہمارے گھر والوں کو قبول فرما، اے اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔